الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما صدق الله العظيم. اس سبق سے پہلے آیت میں کسی مسلمان کو غلطی سے قتل کرنے پر تنبیہ فرمائی. اور اس کی وجہ سے یہ احتمال تھا کہ شاید کوئی جہاد کرنے سے رک جائے، کیونکہ مجاہدین کو ایسی صورتحال بھی پیش آتی ہے. اس لیے مجاہدین کی فضیلت بیان فرما کر جہاد کا شوق، اللہ کے راستے کی محنت کا شوق دلایا. فرماتے ہیں جو غیر معذور لوگ جہاد سے پیچھے رہتے ہیں وہ مرتبے میں ان لوگوں کے برابر نہیں جو اپنے مالوں اور اپنی جانوں سے اللہ کے راستے میں جہاد کرتے ہیں. یہ بالاجمال درجات کے فرق کا بیان. پھر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی مالوں اور اپنے جانوں سے جہاد کرنے والوں کو جہاد نہ کرنے والوں پر ایک بڑا درجہ اور برتری بخشی. یہ نفس جہاد کے اعتبار سے تفاوت درجات کا بیان ہے. پھر فرمایا دونوں فریقوں میں سے ہر ایک سے اللہ تعالی نے جنت کا وعدہ فرمایا. کیونکہ جنت میں داخلے کے لیے جہاد شرط نہیں ہے. بخاری شریف میں روایت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان لایا، نماز کا اہتمام کیا، رمضان کے روزے رکھے، مال کی زکات ادا کی، حج فرض ہوا تو حج کیا، اور بڑے بڑے گناہوں سے بھی بچتا رہا،
تو اللہ تعالیٰ پر لازم ہے کہ اس کو جنت میں داخلہ دیں. یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمہ یہ لازم کر لیا ہے. اس نے اللہ کے راستے میں جہاد کیا ہو یا اپنی سرزمین میں بیٹھا رہا جہاں وہ پیدا ہوا, صحابہ کرام نے عرض کیا کہ یہ خوشخبری ہم لوگوں تک پہنچا دیں. آپ نے فرمایا نہیں, کیونکہ جنت میں 100 درجے ہیں. جو اللہ کے راہ میں جہاد کرنے والوں کے لیے تیار کیے گئے, ہر 2 درجوں کے درمیان آسمان اور زمین کا تفاوت ہے. بس جب تم اللہ سے مانگو تو فردوس یعنی بہشت بری مانگو, کیونکہ وہ جنت کا بہترین اور اعلیٰ ترین درجہ ہے. اور اس سے اوپر رحمان کا عرش ہے, اور فردوس سے جنت کی نہریں نکلتی ہیں. اس حدیث شریف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات ارشاد فرمائی ہے وہ اسی آیت سے مستفاد ہے. پھر یہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جہاد کرنے والوں کو بغیر عذر کے بیٹھے رہنے والوں پر بڑے اجر میں برتری بخشی ہے. اس اجر عظیم کی تفسیر سورہ توبہ میں ہے. غیر اولی الضرر, لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير اولي الضرر. یہ غیر اولی الضرر بعد میں نازل ہوئی. کیوں؟ جب یہ آیت پاک نازل ہوئی تھی تو غیر اولی الضرر نازل نہیں کیا گیا تھا. آیت اس طرح نازل کی گئی تھی, لا يستوي القاعدون من المؤمنين والمجاهدون في سبيل الله باموالهم وانفسهم. اور نزول کے ساتھ ہی آیت اخوا بھی لی گئی. پھر جب آپ نے مجمع میں یہ آیت پڑھ کر سنائی تو حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھڑے ہو کر اپنا عذر بیان کیا. وہ نابینا تھے, جنگ میں شامل نہیں ہو سکتے تھے, جہاد میں معذور تھے. تو آپ پر دوبارہ آثار وحی طاری ہوئے اور یہ الفاظ بڑھائے گئے, غیر اولی الضرر. چنانچہ شانے کی ہڈی یا تختی منگوا کر آیت کریمہ میں اضافہ کیا گیا. اور ایسا اس لیے کیا گیا کہ احکام کی آیتیں اسی طرح سے نازل کی جاتی.
پہلے معاشرے میں واقعہ رونما ہوتا ہے، پھر جب لوگوں کے ذہنوں میں حکم شرعی کی طلب پیدا ہوتی ہے تو متعلقہ آیتیں نازل کی جاتی ہیں، جن کے سنتے ہی صحابہ کرام مطلب سمجھ جاتے تھے، ان کو سمجھانا نہیں پڑتا تھا. معذورین مجاہدین کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، معذورین کا اپنا شوق ہے کہ وہ بھی اللہ کے راستے میں جائیں، اور کتنے معذورین گئے بھی ہیں اور شہید بھی ہوئے ہیں، لیکن اسلام میں معذورین کے لیے قاعدے الگ ہیں، ان کے استثناءات بیان کیے جاتے ہیں. ایک لکڑی سے نہیں ہانکا جاتا، اللہ تعالیٰ بڑے غفور ہیں، بڑے رحیم ہیں. معذور مومنین جیسے نابینا، اپاہج، لنگڑے، لولے، یہ ثواب میں مجاہدین کے ساتھ ملحق ہیں. غزوہ تبوک جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری غزوہ رہا ہے، اور بڑا مشکلوں کا اور بڑا آزمائشوں کا رہا ہے، اس میں واپسی پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کہ مدینے میں کچھ لوگ ہیں کہ نہیں چلے تم کوئی چال اور نہیں طے کیا تم نے کوئی میدان، مگر وہ اجر میں تمہارے ساتھ تھے، کیونکہ وہ خود نہیں روکے تھے، عذر نے ان کو روک دیا تھا. اس حدیث سے معلوم ہوا کہ معذور مومنین مجاہدین کے ساتھ ملحق ہیں، البتہ ان کو مجاہدین کا اصلی ثواب ملے گا، فضلی یعنی انعامی ثواب نہیں ملے گا، وہ مجاہدین کے لیے خاص ہے. پہلی آیت میں تین مرتبہ قاعدین کا ذکر ہے، اور پہلی جگہ غیر اولی الضرر کی قید آئی ہے، مگر دوسری دو جگہوں میں یہ قید نہیں آئی. کیا وہاں بھی یہ قید ملحوظ رہے گی؟ پہلی آیت میں درجہ مفرد آیا ہے، اور دوسری آیت میں درجات جمع آیا ہے، ان میں کیا فرق ہے؟ یعنی درجہ سے کیا مراد ہے اور درجات سے کیا؟ جواب یہ ہے کہ غیر اولی الضرر کی قید آگے بھی دونوں جگہ ملحوظ ہے، اور درجے سے نفس جہاد کے اعتبار سے درجے کا تفاوت مراد ہے، اور درجات سے جہاد کے علاوہ اور دیگر اعمال کی وجہ سے درجات کا تفاوت مراد ہے.
یہ تو جتنی آیت کی تلاوت ہوئی اس کی شرح اور وضاحت ہوئی. آگے فرماتے ہیں ان الذين توفاهم الملائكة ظالمي انفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الارض قالوا الم تكن ارض الله واسعة فتهاجروا فيها فَأُولَئِكَ مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمُ وَسَاءَتْ مَصِيرًا إِلَّا الْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ لَا يَسْتَطِيعُونَ حِيلَةً وَلَا يَهْتَدُونَ سَبِيلًا فَأُولَئِكَ عَسَى اللَّهُ أَن يَعْفُوَ عَنْهُمْ وَكَانَ اللَّهُ عَفُوًّا غَفُورًا وَمَن يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعَةً وَمَن يَخْرُجْ مِن بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. مکی دور میں صحابہ کرام نے دو مرتبہ حبشے کی طرف ہجرت کی. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے مدینہ منورہ کا راستہ کھول دیا. سب مسلمان ہجرت کر کے مدینے آ گئے اور جہاد شروع ہوا. مگر کچھ لوگ مکے ہی میں رہے, انہوں نے ہجرت نہیں کی. جبکہ وہ ہجرت کر سکتے تھے, بلکہ جنگ بدر میں وہ کفار کے لشکر میں نکلے اور ان کی نفری بڑھائی. پھر وہ لوگ میدان بدر میں لقمہ اجل بن گئے. ان کے حق میں یہ آیت نازل ہوئی. بے شک جن لوگوں کی فرشتے روح قبض کرتے ہیں اس حال میں کہ انہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا یعنی ہجرت نہیں کی, بلکہ کفار کے ساتھ بدر میں آئے اور مارے گئے, ان سے فرشتے پوچھتے ہیں تمہارے احوال کیا تھے, یعنی تم نے ہجرت کیوں نہیں کی؟ وہ کہتے ہیں ہم سرزمین میں یعنی مکے میں بے بس تھے. فرشتے کہتے ہیں کہ اللہ تعالی کی زمین کشادہ نہیں تھی, تم ہجرت نہیں کر سکتے تھے اس میں. یقیناً تھی, مگر وطن کی محبت نے ان کو ہجرت نہ کرنے دی. ایسوں کا ٹھکانہ جہنم ہے اور لوٹنے کی بری جگہ ہے.
یاد رہنا چاہیے کہ ابتدائے اسلام میں ہجرت فرض تھی، لیکن حالت عذر میں اس کی فرضیت ساقط تھی، کمزور مرد، عورتیں، بچے مستثنی تھے، جیسے ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما، ان کی والدہ، انہوں نے ہجرت نہیں کی، اللہ نے ان سے درگزر فرمایا، جیسے کہ آیت کریمہ میں اس کا ذکر موجود ہے. إِلَّا الْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ لَا يَسْتَطِيعُونَ حِيلًا وَلَا يَهْتَدُونَ سَبِيلًا فَأُولَئِكَ عَسَى اللَّهُ أَن يَعْفُوَ عَنْهُمْ. البتہ مستثنی ہے کمزور مرد، عورتیں اور بچے جو نہ کوئی تدبیر کر سکتے ہیں نہ کوئی راستہ پاتے ہیں، بس امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو معاف کریں گے، اور اللہ تعالیٰ بہت معاف کرنے والے اور بڑے بخشنے والے ہیں. وطن چھوڑنا کوئی آسان کام نہیں ہے. یہ خیال انسان کا جان کھاتا ہے، کہاں جائیں گے، کہاں رہیں گے، کیا کھائیں گے، کیا پیئیں گے، کہاں سہارا ملے گا، کہاں ٹھکانہ ملے گا. سب چیزوں پر پردہ پڑا ہوا ہوتا ہے، اور یہاں موج سے رہ رہے ہوتے ہیں، اپنا گھر ہے، اپنا کاروبار ہے، اپنے رشتہ دار ہیں، ملنے والے ہیں، جان پہچان ہے، جانی پہچانی گلیاں ہیں، شہر ہے، اس سے ایک خاص لگاؤ بھی ہے. جو شخص اللہ کے واسطے ہجرت کرے گا اور اپنا وطن چھوڑے گا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں زمین میں رہنے کی اس کو بہت جگہ ملے گی اور روزی میں فراخی ہوگی. لہذا یہ وساوس کے کہاں رہیں گے، کیسے رہیں گے، کیا ٹھکانہ ہوگا، کیا کھائیں گے، یہ سب فکر چھوڑ دو. اس کے لیے بھی بڑے حوصلے اور بڑے ہمت کی ضرورت ہے، اور یہ ایمان والا ہی کر سکتا ہے. نکل کھڑے ہونے کا حکم دیا جا رہا ہے، اور ہجرت کی بڑی برکات جو ہیں وہ ذکر فرمائی گئی ہیں احادیث کے اندر. اللہ فرماتے ہیں جو اللہ کے راستے میں ہجرت کرے گا وہ زمین میں رہنے کی بہت سی جگہ اور گنجائش پائے گا. ایک انجانا خطرہ کہ نکل تو گئے، اگر راستے میں موت آ گئی تو ہجرت کا کوئی اجر ملے گا یا نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے ہوئے، ایسا ہو جائے گا. فرماتے ہیں اس صورت میں بھی ہجرت کا پورا ثواب ملے گا. ایک صحابی نکلے تھے حبشے کی طرف، سانپ نے کاٹ لیا، انتقال کر گئے، موت تو اب یقینی اور مقررہ وقت پر آتی ہے. کہا انہیں مہاجر لکھا جائے گا اور ہجرت کا جو اجر ہے پورا پورا ان کو دیا جائے گا. اس لیے فرماتے ہیں کہ جو شخص اپنے گھر سے اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہجرت کر کے ادھر ہجرت کے ارادے سے نکلا، پھر اسے موت نے آ پکڑا، تو اس کا ثواب اللہ تعالی نے اپنے ذمے ثابت مان لیا. اللہ تعالی بڑے بخشنے والے اور بڑے مہربان ہیں. ہجرت کی بڑی برکات ہیں،
اور ہجرت کی تاریخ پہلے بھی آئی ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والمہاجر من حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے المہاجر من حجر ما نہ اللہ عنہ ورسولہ یعنی مہاجر وہ ہے جو ان تمام چیزوں کو چھوڑ دے جن سے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے دوسری جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَالَّذِينَ هَاجَرُوا وَجَاهَدُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أُولَئِكَ يَرْجُونَ رَحْمَتَ اللَّهِ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ یعنی وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے اللہ کی راہ میں ہجرت کی جہاد کیا وہ اللہ کی رحمت کے امیدوار ہیں اور اللہ بڑا غفور الرحیم ہے الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ باموالہم وانفسہم اعظم درجة عند اللہ وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ یعنی جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے اللہ کی راہ میں ہجرت اور جہاد اختیار کیا وہ اللہ تعالیٰ کے پاس بڑے درجوں میں اور یہ لوگ بڑے کامیاب اور بامراد ہیں تو ہجرت کے بڑے فضائل ہیں برکات ہیں لیکن ہجرت اللہ کے لیے اللہ کے رسول کے لیے ہونی چاہیے حالانکہ ہجرت کے بعد اللہ تعالیٰ نے بڑی وسعت 5-6 سال کے اندر عطا فرما دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی فراوانی اگرچہ آپ کا فقر اختیاری ہے بہت سی صحابیات اور ام المومنین امہات المومنین جو کچھ وظیفہ ملتا تھا سب فقرا میں تقسیم کرتے تھے اور فقیرانہ زندگی گزارتے تھے بہت سے صحابہ کرام نے ہجرت بھی کی بعد میں مال بھی پایا اور دنیا سے گئے تو بڑا مال چھوڑ کر گئے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ خود اپنی داستان سناتے ہیں جب ان کو ایک صوبے کا والی بنا دیا گیا تو اپنی سابقہ زندگی کا نقشہ اتارا کرتے تھے اور فرمایا کرتے تھے ابو ہریرہ تو وہی ہے فلاں قبیلے کا نوکر تھا تیری تنخواہ صرف پیٹ بھر روٹی تھی تیری ڈیوٹی یہ تھی کہ جب وہ لوگ سفر میں جائیں تو پیدل ان کے ساتھ چلے جب وہ کسی منزل پر اترے تو ان کے لیے جلانے کی لکڑیاں چن کر لائے آج اسلام کی بدولت تو کہاں سے کہاں پہنچا کہ لوگ تجھ کو امام اور امیر المومنین کہنے لگے خلاصہ یہ کہ مہاجرین کے لیے جو وعدے اللہ تعالیٰ نے فرمائے تھے وہ وعدے دنیا میں بھی پورے ہوتے ہوئے صحابہ کرام نے اور صحابیات نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں اور اس کو بیان بھی کیا ہے
حباب ابن عرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مکہ میں کیا حال تھا, بعد میں اللہ تعالیٰ نے ڈیڑھ سارا مال عطا فرمایا. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بے شمار مال عطا فرمایا. تو ہجرت کی برکتیں, فضیلت بھی بیان ہوئی اور برکتیں بھی بیان ہوئی. آج بھی اگر کوئی ایسی جگہ ہو کہ جہاں رہ کر شعائر اسلام پر عمل ناممکن ہے تو ہجرت ضروری ہے. ہاں, مکے سے مدینے کی جو ہجرت تھی وہ مکہ کے دارالاسلام ہو جانے کے بعد ختم ہو گئی, لیکن جہاد کا سلسلہ, اللہ کے راستے کی محنت کا سلسلہ, نیتوں کا سلسلہ, گھوڑوں میں خوبیوں کا سلسلہ, ہجرت میں ثواب کا سلسلہ, یہ سب جاری رہے گا اور تا قیام قیام جاری رہے گا. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی, سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ مخصوص حالات میں جن کو بیان کیا جا رہا ہے, یہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے حضور کے زمانے کے مخصوص احوال ہیں جن کو خاص طور پر قرآن کریم نے ذکر کیا ہے اور اپنی انعامات اور نعمتوں کو یاد دلا کر شکر گزاری کا حکم فرمایا ہے. جس چیز کی اتنی برکتیں ہوں اسے چھوڑا کیسے جا سکتا ہے؟ لہذا اللہ کے راستے کی جد و جہد جاری رہنی چاہیے اور اس میں سعی اور کوشش جاری رہنی چاہیے. اعلی کلمت الحق کے لیے ہر وقت تیار رہنا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم لک الحمد کلہ ولک الملک کلہ ولک الشکر کلہ الیک یرجع الامر کلہ علانیته وسره رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اللہم صل علی سیدنا محمد وبارک وسلم. صلاة تنجینا بها من جميع الاحوال والآفات, تقضی لنا بها جميع الحاجات, تطهرنا بها من جميع السيئات, ترفعنا بها عندك اعلى الدرجات, تبلغنا بها اقصى الغايات, من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات, انك على كل شيء. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن, عن بلدنا هذه خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث, اصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين, فانك ان تكلنا الى انفسنا تكلنا الى عورة وذنب وخطيئة. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهد الناس جميعا, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين انعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. الهنا انت في حالنا محول, وبدل زلتنا بالعز بدل, وسهل يا الهنا كل صعب بحرمه سيد الابرار السحيل. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, کوتاہیوں سے درگزر فرما, اپنا فضل اور کرم شامل حال فرما, رحم کے کرم کے فیصلے فرما, نگاہ رحمت فرما. اے اللہ ہمیں کثرت سے تیرے سامنے رونے دھونے والا بنا. اے اللہ کثرت سے استغفار کی توفیق عطا فرما.
تیری رضا والے کام کرنے کی توفیق عطا فرما تیری ناراضگی سے اللہ پورے عالم کی حفاظت فرما یہ بلا اور وبا سے اللہ پوری دنیا کو چھٹکارا نصیب فرما سب بیماروں کو اللہ شفا عطا فرما پریشانیوں کو دور فرما اللہ جو ٹوٹا پھوٹا پڑھنا پڑھانا ہے اس کو قبول فرما جو تلاوتیں کی جا رہی ہیں جو استغفار کیے جا رہے ہیں درود شریف پڑھے جا رہے ہیں اس کی اثر انگیزیاں ظاہر فرما جلد سے جلد یہ وبا سے اللہ سب کو چھٹکارا نصیب فرما رہائی عطا فرما نجات عطا فرما راحت اور سکون والی زندگی عطا فرما اللہ بڑی تعداد میں لوگ مر رہے ہیں اللہ خیر کا فیصلہ فرما دے اے الہ العالمین جو لوگ زیر علاج ہیں ان کے علاج کو کارگر فرما دے جن چیزوں کی کمیاں ہیں اللہ ان کو دور فرما دے اللہ ہماری کوتاہیوں کو بھی درگزر فرما دے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے اے اللہ تم سے راضی اور خوش ہو جا ہمیں اپنا بندہ بنا دے اے اللہ نمازوں کا پابند بنا اے اللہ تلاوت کا شیدائی بنا کثرت سے تیرے نبی پر درود کی توفیق عطا فرما استغفار کثرت سے کرنے کی توفیق عطا فرما اے الہ العالمین یہ عبادت جو روزے کی شکل میں ہو رہی ہے اے اللہ اسے قبول فرما لے اس کی جو لغزشیں ہوں اسے درگزر فرما اور معاف فرما دے کما حقہو تیری عبادت نہیں ہو سکتی اے اللہ اس میں دنیا بھر کی لغزشیں اور رخنے رہ جاتے ہیں محض اپنے فضل و کرم سے اس مہینے کی برکت سے وہ کوتاہیوں کو معاف فرما دے نیکیوں کو قبول فرما لے مرحومین مرحومات کی بے انتہا مغفرت فرما اعلی علیین میں جگہ عطا فرما امت پر رحم کے فیصلے فرما کرم کے معاملے فرما اے الہ العالمین ہمیں پڑھنے کی قرآن کی تلاوت کی توفیق عطا فرما اے اللہ اپنے اوقات کو وصول کرنے کی اور اگر نہ کر سکیں تو برائیوں سے بچنے کی غیبت سے بچنے کی کینا کپٹ کی باتوں سے بچنے کی کبر سے بچنے کی توفیق عطا فرما ہمارے دلوں کے بگاڑ دور فرما ظاہر باطن کو سنوار دے دین اور احکام کا پابند بنا دے اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا اے الہ العالمین اس موقع پر جتنے جتنے لوگوں کی جو جو ضرورتیں ہیں ان تمام کا غیب سے تکفل فرما دے حاجت براری فرما دے اے اللہ تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں اگر تو نے معاف فرما دیا تو اللہ تیری شان میں تو کوئی کمی آئے گی نہیں ہم جیسوں کی بگڑی بن جائے گی اللہ امت کی بگڑی اور احوال کو بنا دے اے اللہ کرم کی بھیک دے دے مغفرت کے فیصلے فرما دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع زندگی کے ہر موڑ پر نصیب فرما دے اللہ سچی محبت و اطاعت عطا فرما دے اے اللہ تمام مجمع کی مغفرت فرما دے اور امت کے ایک ایک فرد کی مغفرت فرما اے اللہ یہ دعائیں اپنے فضل و کرم اور حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے قبول فرما برحمتک یا ارحم الراحمین